السلام عليكم تمام دیکھنے والوں کو شرف صدق کی مارکیٹ سے ابھی ہم آن لائن ہے حاجی خیب لہان ان کو ماشاءاللہ آج بہت زبردست کوالٹی کے مال آ رہے ہیں شرف صدق کی زمین ایشا کی سب سے زرخیز زمین ہے اور اس کی جو مٹھاس ہے ایشا میں سب سے مشہور ہے تو یہ ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں یہ گڑ کی مختلف کوالٹی یہ دیکھیں انشاءاللہ 10 بجے اس کی نیلام ہوگی بولی کے ذریعے اور یہ دیکھیں جناب زبردست کوالٹی گڑ کی مختلف کوالٹی ہے اور اس کی کلر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ زبردست کوالٹی اس وقت منڈی میں آ رہی ہے ابھی وہ کام اچھی ہوئی ہے یہ دیکھیں لاجواب کوالٹی ہے وہ کا بالکل خالص کلر آیا ہے اچھی صحت کے لیے خالص گو کا استعمال بہت ضروری ہے تو تمام دیکھنے والوں کو یہی میسج ہے کہ اپنی زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے خالص گڑ استعمال کریں یقیناً آپ کی صحت میں بہتری آئے گی اور ابھی یہ سیزن کا جو ہم اس کو مگر کہتے ہیں یہ کوالٹی ایک سال کے لیے اگر گھر میں پڑی رہے تو اچھی اور خراب نہیں ہوگی یہ دیکھیں جی یہ کوالٹی ابھی دیکھ لیں جناب چرسد کے زرخیز علاقوں کی گڑ اس وقت حاجی خیب لہان اینڈ کو میں موجود ہے اور ایشیا کی سب سے زرخیز زمین چرسد کی ہے تو یقیناً آپ دیکھ سکیں گے کہ یہ مختلف کوالٹی ہے ہر کوالٹی کی اپنی زبردست مٹھاس ہے اس میں یہ دیکھ لیجیے نا بولے نا یہ ہماری زمیندار ہیں مختلف علاقوں کی زبردست اور یہ کوالٹی دیکھ لیجیے نا بالکل خالص گڑ آ رہا ہے ابھی اس وقت یہ دیکھ لیں گے واہ واہ ماشاء اللہ اچھی صحت کے لیے خالص گڑ کا استعمال ضروری ہے بہت نہایت ہی اہم ضروری ہے حاجی خیب لہان ایئرپورٹ کا مختلف اینگل سے آپ کو ویو دکھا رہے ہیں جناب یہ دیکھ لیں جناب یہ جو بھی وہ ہے کاکا دادا کم گانو کوڑا دا ستتر گنی یہ آپ دیکھ لیں جناب یہ 77 نمبر جو گنا ہے اس کی اس سے تیار شدہ گڑ ہے A1 کوالٹی زبردست بالکل خالص